بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ساڈی گفتگو نبوت دے ضمن وچ انبیاء دی عصمت دے بارے ہو رہی ہے. اسیں یہ دس رہے آسے عصمت دا معنی کی ہے، خدا دی طرف و نبی دا معصوم ہونا اے جبر نہیں ہے. اسی طرح تہاڈی خدمت وچ عرض کیتا کہ عصمت دی بحث صدر اسلام تو ہی جدوں قرآن نازل ہویا ہے اسی ٹائم تو اے بحث مسلمانہ دے درمیان رائج ہے. اج جس نقطے نوں تہاڈی خدمت وچ بیان کرنا ہے، عرض کرنا ہے، او اے ہے کہ اللہ تعالی نے اپنے نبی دے اتے اور اپنے انبیاء دے اتے خاص طرح دی عنایات کیتیاں، خاص طرح دا لطف شامل حال ہویا انبیاء دے. اور کیوں؟ اس وجہ تو کہ در حقیقت انبیاء نو دوویں طرح دی ہدایت انہاں دے شامل حال ہے. ہدایت عام بھی رکھدے ہن، ہدایت خاص بھی رکھدے ہن. ممکن ہے تسی اے نہ سن دے ہی گھبرا ونجو کہ ہدایت عام کی ہوندی ہے، ہدایت خاص کی ہوندی ہے. اگر تواڈے ذہن وچ اگر پہلے آلیاں گلاں ہون تو ایک جگہ تے قرآن دی اس آیت نو سورہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی آیت نمبر 17 نو تواڈی خدمت وچ عرض کیتا ہے. والذین اہتدوا زادہم ہدن، او لوگ کہ جڑے ہدایت یافتہ ہیں، جڑے ہدایت دی راہ تے چلدے پے ہیں، زادہم ہدن، اللہ دی ذات ہنان دی ہدایت دے وچ ہور اضافہ کر دیندی ہے. اللہ تبارک و تعالی اپنی خاص عنایت انہاں دے شامل حال کریندی ہے. وآتاہم تقواہم، اور اللہ تبارک و تعالی انہاں نوں تقوی عطا کریندا ہے. او راہ جس دے اتے او چلدے پے ہوندن، او چونکہ اللہ دے پاسے ٹردن، اللہ فرمیندہ پیا ہے چونکہ تسی میرے آلے پاسے آندے ہو میں تہانوں ہور بلند کرینا، میں تہانوں ہور اپنے نزدیک کرینا. اے انج ہی ہے جویں قرآن مجید دے وچ ایک جگہ تے قرآن دے بارے عرض ہویا، ذکر ہویا، ہدل للناس، قرآن لوگاں دے واسطے ہدایت ہے. اور اسی قرآن دے بارے ایک دوسری جگہ ذکر ہو رہا، ہدل للمتقین، اے قرآن متقیاں دے واسطے ہدایت ہے. ہن ممکن ہے تہاڈے چوں کوئی پچھے، کوئی سوال کرے کہ ایک کیویں ہو سکدا ایک جگہ تے قرآن آدا پیا قرآن لوگاں واسطے ہدایت ہے، دوسری جگہ تے قرآن آکھ رہا قرآن متقیاں دے واسطے ہدایت ہے؟ بالآخر کیڑی گل صحیح ہے؟ آیا قرآن متقیاں دے واسطے ہدایت ہے یا قرآن سارے لوگاں دے واسطے ہدایت ہے؟ قرآن دیاں دو ہی گلاں ٹھیک ہن.
ਗੱਲ ਫਕਤ ਸਮਝਣ ਦੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਮੀਂਹ ਵਸਦਾ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਬਾਰਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਹੁੰਦੀ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਇਹ ਬਾਰਿਸ਼ ਹਰ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਰ ਜਹ 'ਤੇ ਵਸਦੀ ਪਈ ਹੁੰਦੀ। ਗੰਦਗੀ ਦੇ ਢੇਰ 'ਤੇ, ਅਰੂੜੀ 'ਤੇ ਵੀ ਇਹ ਬਾਰਿਸ਼ ਵਸਦੀ, ਔਰ ਇੱਕ ਸਾਫ਼ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਵੀ ਇਹ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਬਾਰਿਸ਼ ਨੂੰ ਸਹੀ ਮਾਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਜ਼ਬ ਕੌਣ ਕਰੇਂਦਾ? ਸਹੀ ਮਾਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਬਾਰਿਸ਼ ਦਾ ਸਮਰਾ ਕਿਹੜੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦਿੰਦੀ ਹੈ? ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਜਿਹੜੀ ਸਾਫ਼ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜੀ ਪਾਕੀਜ਼ਾ ਹੋਵੇ, ਉਸ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਕੀਜ਼ਾ ਫਲ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ, ਪਾਕੀਜ਼ਾ ਫਸਲਾਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ, ਪਾਕੀਜ਼ਾ ਦਰਖਤ ਉੱਗਦੇ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਜਿੱਥੇ ਗੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਗੰਦਗੀ ਦੇ ਢੇਰ 'ਤੇ ਕਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਪਾਕੀਜ਼ਾ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਉੱਗਦੀ, ਕੋਈ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਉੱਗਦੀ। ਇੰਜੇ ਕੁਰਾਨ ਆਖਦਾ ਪਿਆ, ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਆਖਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਹੁਦਲ ਲਿਨਨਾਸ, ਕੁਰਾਨ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹਿਦਾਇਤ ਹੈ, ਤਾਂ ਕੁਰਾਨ ਇਹ ਦੱਸਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕਲਾਮ ਬਾਰਿਸ਼ਾਰ ਵਸਦਾ ਪਿਆ ਹੈ। ਬਾਰਿਸ਼ਾਰ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਵਸਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਰਹਿਮਤ ਨੂੰ ਲੈਸੀ ਕੌਣ? ਕਿਹਦਾ ਜ਼ਰਫ, ਕਿਹਦਾ ਬਰਤਨ, ਕਿਹਦਾ ਨਫਸ, ਔਰ ਕਿਸ ਦੀ ਰੂਹ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਾਲੀਮਾਤ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਸੀ? ਉਹ ਹੈਨ ਮੁਤਕੀ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬਰਗੁਜ਼ੀਦਾ ਬੰਦੇ, ਬਾਤਕਵਾ ਬੰਦੇ, ਔਰ ਮੁਤਕੀ ਲੋਕ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਇਸ ਹਿਦਾਇਤ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਸਨ। ਲੇਕਿਨ ਵਸਦੀ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਪਈ ਹੈ, ਇੰਝ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੁਤਕੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਖਾਸ ਪਈ ਵਸਦੀ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਦੂਏ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਆਮ ਨਾ। ਬਾਰਿਸ਼ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀ ਵਸਦੀ ਪਈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਬਾਰਿਸ਼ ਨੂੰ ਲੈਣ ਵਾਲੇ ਫਕਤ ਖਾਸ ਲੋਕ ਹਨ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਮਾਦਗੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਆਮਾਦਾ ਹਨ, ਬਸ ਅੰਬੀਆ ਨੇ ਦੋ ਸਿਫਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਸਰ ਕੀਤੀਆਂ। ਹਰ ਨਬੀ ਜਦੋਂ ਨਬੂਵਤ 'ਤੇ ਮਬਊਸ ਹੋਇਆ, ਜਦੋਂ ਉਸਨੇ ਐਲਾਨ ਨਬੂਵਤ ਕੀਤਾ, ਐਲਾਨ ਨਬੂਵਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੋ ਸਿਫਾਤ ਨਾਲ ਮੁਤਸਿਫ ਆਈ ਹਰ ਨਬੀ, ਦੋ ਸਿਫਾਤ ਦਾ ਹਾਮਿਲ ਆਈ ਹਰ ਨਬੀ। ਕਿਹੜੀ ਸਿਫਤ? ਇੱਕ ਹੈ ਮਸਊਲੀਅਤ ਪਜ਼ੀਰੀ। ਮਸਊਲੀਅਤ ਪਜ਼ੀਰੀ ਦਾ ਕੀ ਮਾਨ ਹੈ? ਯਾਨੀ ਇਹ ਨਬੀ ਆਪਣੀ ਹਰ ਗੱਲ ਦਾ, ਆਪਣੇ ਹਰ ਕੌਲ ਦਾ, ਆਪਣੇ ਹਰ ਫੀਲ ਦਾ, ਆਪਣੀ ਹਰ ਰਫਤਾਰ ਦਾ, ਆਪਣੇ ਹਰ ਕਿਰਦਾਰ ਦਾ, ਔਰ ਆਪਣੇ ਹਰ ਗੁਫਤਾਰ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਕਿਉਂ ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਮਲ ਕਰੇਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਦਾ ਅਮਲ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਣਾ, ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਕੋਲੋਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਦਾ ਅਮਲ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਹੈ ਮਸਊਲੀਅਤ ਪਜ਼ੀਰੀ। ਕਿਹਦੇ ਬਾਰੇ? ਇੱਕ ਰਿਵਾਇਤ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੇ ਅਰਜ਼ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਪੈਗੰਬਰ ਇਸਲਾਮ ਫਰਮਾਇਆ, ਕੁੱਲੁਕੁਮ ਰਾਇਨ ਵਕੁੱਲੁਕੁਮ ਮਸਊਲ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਰਈਅਤ ਹੈ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਉਸਦੇ ਕੋਲੋਂ ਉਸਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸਵਾਲ ਹੋ ਸੀ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀ ਹੀ ਰਈਅਤ ਹੈ, ਉਸਦੇ ਕੋਲੋਂ ਆਪਣੇ ਹੀ ਬਾਰੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਿ ਤੂੰ ਦੱਸ, ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਤੂੰ ਇਸ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਆਜ਼ਾਓ ਜਵਾਰਿਹ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਤੂੰ ਕੀ ਫਿਕਰ ਕੀਤੀ, ਕੀ ਸੋਚਿਆ, ਕੀ ਖਿਆਲ ਕੀਤਾ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਬਸ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਬੀ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਏ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਬਦਨ ਦੇ ਹਰ ਹਰ ਉਜ਼ਵ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਨਫਸ ਨੂੰ, ਆਪਣੀ ਰੂਹ ਨੂੰ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੇਂਦਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਅਤੇ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ।
کہ ہے مسئولیت پذیری. دوسری صفت کہ جس نو ہر نبی رکھدا ہائی وہ ہائی شکر گزاری. اللہ دا ہر نبی اللہ دا بھیجے ہویا ہر نمائندہ شکر گزار آئی. شکر گزار دا یہ معنی نہیں اسی تسبیح ہاتھ چ لے کے بہ ونجیے تے پڑھیے شکرن للہ شکرن للہ شکرن للہ, نا. بلکہ شکر گزاری اے ہے کہ اللہ نے ہر نعمت جیڑی اس انسان نو دتی ہے اے اس نعمت نو اپنی جا تے استعمال کرے. اگر اللہ نے اس انسان نو زبان دتی ہے تو زبان دا شکر اے ہے کہ اس نو اتھے استعمال کرے, اتھے بولے جتھے اللہ نے بولن دی اجازت دتی. اس زبان دے نال اللہ دا ذکر کرے, اس زبان دے نال اللہ دے قرآن دی تلاوت کرے, اس زبان دے نال اللہ دی دسیاں ہوئیاں گلاں نو دنیا لوگاں تک پہنچائے, اے ہے شکر. لیکن اگر اس زبان دے نال گالی دے وے, اگر اس زبان دے نال غیبت کرے, اگر اس زبان دے نال دوسرے دی توہین کرے, اے ہے اس ناشکری. بس شکر کی ہویا کہ اللہ نے اس انسان نو جیڑی جیڑی نعمت دتی ہے اس نو اپنی اپنی جات استعمال کرنا, اے ہے شکر گزاری. اور اللہ دا ہر نبی اعلان نبوت تو پہلے او مسئولیت والی صفت بھی رکھدا ہے اور او شکر گزاری والی صفت بھی رکھدا ہے. پیغمبر اسلام نو ویکھ لو, 40 سال دی عمر دے وچ ساڈے سونے نبی مبعوث ہوئے رسالت تے. اللہ نے حکم دتا 40 سال دی عمر دے وچ, اے نبی خدا اپنی رسالت دا اعلان کر دے. انہاں 40 سالاں دے وچ پیغمبر اسلام اپنی زندگی اس طرح گزاری کہ او مسئولیت پذیر بھی ہن اور او شکر گزار بھی ہن, صادق بھی ہن, امین بھی ہن. بس اے او ہدایت ہے جس تے اے چلدے رہے. پھر زادہم ہدن, وت اللہ ہنان دی ہدایت دے وچ اضافہ کر دیتا. اللہ ہنان دی اس قرب دے وچ ہور اضافہ کر دیتا, اپنے آپ دے ہور نزدیک کر دیتا. اور یہی تے دو کم ہن جنہ دے ذریعے انہاں انبیاء نے اور خصوصاً ساڈے آخری نبی نے اپنے آپ نو آمادہ کیتا اس نبوت نو لین دے واسطے. جویں تسی زمین ہل چلیندے ہو, ہل کیوں چلیندے ہو؟ اس وجہ تو تاکہ تواڈی زمین تیار ہو ونجے اس بی سٹن واسطے. آخری رسول اپنی 40 سالہ زندگی اس طرح بسر کیتی کہ اپنے نفس نو, اپنی روح نو, اپنی جان نو آمادہ کیتا ہے اللہ دی واہی واسطے, اللہ دے پیغام واسطے. اور اس آمادگی دے نال نال وت اللہ دا خاص لطف, اللہ دی خاص عنایت اور اللہ دی خاص رحمت انہاں دے شامل حال ہوئی. ہن کوئی اتھے انج نہ آکھے کہ اے کیویں ہو سکدا کہ اللہ دا اے اس نبی دا خدا, ساڈا خدا, ساڈے سارے دا اللہ, معاذ اللہ, ایک بندے تے تا اپنی خاص رحمت بھیجے, ایک بندے تے اپنی خاص عنایت بھیجے, اس نو نبوت دے دے اور باقی نبوت نہ دے. کدائیں انج تا نہیں کہ معاذ اللہ خدا دی ذات ظالم ہے؟ نا, اللہ عادل ہے اور اللہ دی عدالت اور اللہ دی حکمت اس گل دا تقاضا کریں دیئے کہ چونکہ اللہ نے اس انسان نو گھلیا ایک خاص مقصد دی خاطر اور اس مقصد تک پہنچن دے واسطے ایک ہادی دی ضرورت ہے, ایک راہبر دی ضرورت ہے, ایک رہنما دی ضرورت ہے, بس اللہ دی حکمت دا تقاضا اے ہے کہ ایک ہادی ہووے, ایک راہبر ہووے, ایک رہنما ہووے جڑا اللہ دا بھیجیا ہویا ہووے, جس دے تے اللہ دی خاص عنایت, رحمت اور شفقت شامل حال ہووے اور وہ اللہ دے پیغام نو ساڈے تک پہنچائے. بس اے اللہ دی عدالت دا تقاضا ہے, اے اللہ دی حکمت دا تقاضا ہے. معاذ اللہ, اللہ دی عدالت دے برخلاف اے چیز نہیں ہے. بس اللہ نے اپنے 124,000 انبیاء تے جو کچھ خاص عنایتاں انہاں دے شامل حال کیتیاں نے
ਉਹ ਸਾਰੇ ਉਸ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਔਰ ਹਕਮਤ ਦਾ ਤਕਾਜ਼ਾ ਹਨ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਮਖਲੂਕ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬੰਦੇ ਉਸ ਹਦਫ ਔਰ ਉਸ ਮਕਸਦ ਤੱਕ ਜਾ ਪਹੁੰਚਣ, ਔਰ ਉਹ ਹੈ ਕਮਾਲ ਔਰ ਸਆਦਤ। ਬਾਕੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਲੇ ਦਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨਬੂਵਤ ਦੀ ਬਾਕੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਰੱਖਾਂ। ਵਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਵਰਹਮਤੁਲਾਹਿ ਵਬਰਕਾਤੁਹ। ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا واغفر لنا وارحمنا يا ربنا ربنا يا ربنا يا ربنا واغفر لنا وارحمنا يا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا يا ربنا واغفر لنا وارحمنا يا ربنا ربنا يا ربنا يا ربنا